अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल हुजरात चल रही है, आयत 6 से ख़त्म तक इंशाल्लाह करने की कोशिश करते हैं। पहले दुआ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ व अला आलिहि वस्हबिहि अजमाइन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हुजरात की में 18 आयत हैं, 2 रुकू और मदनी है। और इसके अंदर इन इसका जो मजमून है वो जो हमारा सोशल सर्कल है उसके आदाब और समाजी और मुआशरती आदाब की को लर्न करने के लिए ये बेहतरीन सूरत है। तो पिछली आयत में हमने पढ़ा था कि अपने यानी इस सूरत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बता रहे हैं कि मतलब ये कि ऊंची आवाज से उनके लिए सामने बात नहीं करना है, अपनी आवाज़ों को उनकी आवाज़ के बराबर नहीं करना है, और बारगाह रिसालत के आदाब सिखाए जा रहे हैं, और भी बहुत सारी बातें इसमें। लेकिन आज हम आयत नंबर 6 से करते हैं कि ये भी एक मौशरती चीज़ है। हमारे ये आयत नंबर 6 में यूं है जैसे हमारे यहाँ अफवाहें होती हैं और वो अफवाह कोई बात होती है, इसका कोई या गलत फहमी भी हो सकती है या अफवाह भी हो सकती है, तो वो उसको फिर बिलीव कर लिया जाता है, और उसको बिलीव कर लेने के बाद फिर उसके ऊपर मजीद मसाइल खड़े हो जाते हैं। तो कितनी एक बेहतरीन बात है, एक जामे बात है, एक नट शेल के अंदर अल्लाह ताला ने फरमा दिया। पहले हम इसको वर्ड मीनिंग कर लेते हैं, फिर इसकी तफसीर करेंगे इंशाल्लाह। और ये जो आयत नंबर 6 है, इसके पीछे एक शान नुज़ूल भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, इन जाअकुम, कि इन अगर, जाअकुम यानी लेकर आए तुम्हारे पास। कहते हैं कि अगर इसके पास जा का मतलब ये तो होता है कि आना होता है, लेकिन अगर उसके बाद कोई वर्ब आ जाए और तो उसका मतलब फिर हो जाता है आना हो जाता है। यानी कि इन जा अकुम के अगर लेकर आए तुम्हारे पास, फासिकुम बेनबाइन, कोई शरीर कोई खबर लेकर आए, फतबय्यनु, तो फिर उसको खूब अच्छी तरीके से तहकीक कर लिया करो। अन ये के, अच्छा इन का मतलब अगर, लेकिन अन का मतलब ये के, तो खूब अच्छी तरह से तहकीक कर लिया करो। अन ये के, तुसीबू, तुसीबू तुम पहुंच जाओ, या जैसे मुसीबत भी इसी से बनी है तुसीबू से, तो के मतलब ये कि अगर तुम नुकसान पहुंचा दो कौमन किसी कौम को, भी जहालतिन अपनी नादानी के अंदर या अपनी लाइल्मी के अंदर, फतुस बेहू, फिर उसके बाद फापस ता तुम, तुस्बिहू फिर तुम हो जाओ, अला ऊपर, मा फाल तुम जो तुमने किया, नादिमीन तुम निदामत पशेमान हो जाओ, तुम नादिम हो जाओ। क्या बताया जा रहा है? सबसे पहले तो इसके पीछे एक शान नुज़ूल है कि वलीद बिन उक़बा के बारे में, कि एक शख्स था। ठीक है, तो इसका हाँ जी, वलीद बिन उक़बा के बारे में कि इस आयत के नुज़ूल का ये वाक़या ऐसा है कि इसको एक कबीला था, कबीला उसका नाम था कबीला बनी अल मुस्तलिक, बनी अल मुस्तलिक। उसके रईस थे वहां पर, सरदार थे, उनका नाम था हारिस बिन दर्रार। उनकी साहबजादी
حارث کی صاحبزادی حضرت جویریہ، ٹھیک ہے، حارث جو تھے وہ کون سے کسی قبیلے سے ان کا تعلق تھا بنی المستلق، اور وہ وہاں کے رئیس تھے، سردار تھے۔ تو ان کی صاحبزادی کا نام تھا حضرت جبیریہ، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں تھی، امہات المومنین میں سے تھیں۔ تو یہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے مجھے اسلام کی دعوت دی اور زکوٰۃ ادا کرنے کو حکم دیا۔ میں نے اسلام کو قبول کیا اور زکوٰۃ ادا کرنے کا اقرار کیا، اور عرض کیا کہ اب میں اپنی جان اپنی قوم میں جا کر اعلان کرتا ہوں، اور ان کو بھی میں اسلام میں ان کے لیے میں ان کو بھی دعوت دیتا ہوں، اور یہ کہ ادائے کہ وہ زکوٰۃ وغیرہ دیا کریں۔ جو لوگ میری بات مان لیں گے اور زکوٰۃ ادا کریں گے، میں ان کی زکوٰۃ جمع کر لوں گا، اور آپ فلاں فلاں مہینے کی فلاں تاریخ تک اپنا کوئی ایلچی بھیج دیجئے۔ یعنی یہ کہہ رہے ہیں، حارث کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ اپنا کوئی ایلچی مجھے فلانی فلانی تاریخ کو بھیج دیجئے گا، اور میں یہ ساری رقم جمع کر کے، زکوٰۃ کی جمع کر کے ان کو سپرد کر دوں گا، ان کو دے دوں گا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جب حارث نے حسب وعدہ ایمان لانے والوں کی زکوٰۃ جمع کر لی، اور وہ مہینے اور تاریخ جو قاصد بھیجنے کے لیے طے کیا ہوا تھا تو وہ گزر گئی، یعنی وہ تاریخ آ کر گزر بھی گئی، تو آپ کو بڑا آپ کا کوئی قاصد نہ پہنچا، تو حارث کو یہ خطرہ پیدا ہوا کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے کسی بات کے اوپر ناراض ہو گئے ہیں، تو ورنہ یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ آپ وعدہ کر کے کسی کو نہ بھیجتے۔ تو حارث نے اس خطرے کا ذکر اسلام قبول کرنے والوں کے سرداروں سے بھی کیا، اور ارادہ کیا کہ یہ سب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ ادھر یہ واقعہ یہ ہوا کہ ادھر کیا ہوا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقررہ تاریخ جو تھی اس پر ولید بن عقبہ، کون؟ ولید بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا قاصد بنا کر زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیج دیا تھا۔ مگر ولید بن عقبہ کو راستے میں یہ خیال آیا کہ اس قبیلے کے لوگوں سے میری پرانی دشمنی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ مجھے قتل کر ڈالیں۔ اس خوف کے سبب سے وہ راستے ہی سے واپس ہو گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا کر یہ کہا کہ ان لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا اور میرے قتل کا ارادہ کیا، اور اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غصہ آیا، اور حضرت خالد بن ولید خالد بن ولید کی جو ان کی سرکردگی سے مراد یہ ہے کہ ان کو لیڈر بنا کر انہوں نے ایک دستہ از اے گروپ، ایک مجاہدین کا ایک روانہ کیا۔ ادھر یہ دستہ جب وہاں پہنچا تو مجاہدین کا روانہ ہوا، تو ادھر سے حارث جو تھے وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضری کے لیے نکلے۔ تو مدینے کے قریب دونوں کی ملاقات ہوئی، ایک دوسرے نے سے پوچھا بھئی آپ کا کیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ ہماری طرف تو وہ بھیجنے والے تھے کسی قاصد کو زکوٰۃ کلیکٹ کرنے کے لیے، مگر پھر جب نہیں آئے تو پھر ہم کو یہ احساس ہوا کہ ہم کو خود جا کے معلوم کرنا چاہیے، لہٰذا ہم لوگ سب جمع ہو کر ہم لوگ آ ہی رہے تھے۔ تو اور پھر وہ لوگ پھر سب کے سب جو تھے، حارث کا جو پورا گروپ تھا وہ جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، اور پھر یہ والا معاملہ بیان کرتے ہیں۔ تو تو پوچھا کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ واقعہ ولید بن عقبہ کے بھیجنے کا اور ان کی واپسی کا بتلایا گیا، اور یہ کہ ولید بن عقبہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے یہ بیان دیا ہے کہ بنی المستلق نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا اور میرے قتل کا منصوبہ بنایا۔ یعنی یہ باتیں حارث نے بتائی ان کو، خالد بن ولید کو، تو انہوں نے یہ کہا کہ حارث کیا کہتے ہیں، کہنے لگے کہ یہ سن کر کہا کہ قسم ہے اس ذات کی کہ جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول برحق بنا کر بھیجا ہے، میں نے تو ولید بن عقبہ کو دیکھا تک نہیں، اور نہ وہ میرے پاس آئے۔ اس کے بعد حارث جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ کیا تم زکوٰۃ دینے سے انکار کیا تم نے اور میرے قاصد کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تھا؟ تو حارث نے کہا ہرگز نہیں، قسم ہے اس ذات کی کہ جس نے آپ کو پیغام حق دے کر بھیجا ہے، نہ وہ میرے پاس آئے اور نہ میں نے ان کو دیکھا۔ پھر جب مقررہ وقت پر آپ کا قاصد نہ پہنچا تو مجھے خطرہ ہوا کہ شاید مجھ سے کوئی قصور ہوا ہو، لہٰذا ہم یہاں پر آ گئے۔ تو حارث فرماتے ہیں کہ اس پر سورہ حجرات کی آیت یہ والی جو ہے یہ نازل ہوئی ہے۔ تو بعض جگہ پر یہ بھی آیا ہے، میں اپنے اون ورڈز میں بتانے لگی ہوں کہ بعض جگہ پر یہ بھی آیا ہے کہ
ولید بن عقبہ جب پہنچے تو تھے وہاں پر، جیسے کہ ان کو بھیجا گیا تو وہ گئے تو تھے، مگر جب وہاں کے بستی کے جو اس قبیلے کے جو لوگ تھے اس بات پر ان کو ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے کوئی قاصد آ رہا ہے، تو ان کو رسپیکٹ دینے کے لیے تعظیماً اور ان کو عزت دینے کے لیے وہ بستی سے باہر نکلے، یعنی ان کا استقبال کریں۔ لیکن ولید بن عقبہ جو تھے ان کو یہ شبہ ہو گیا کہ شاید یہ پرانی دشمنی کی وجہ سے ان کو قتل کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا سب کے سب جو ہے یہ باہر آ کر کھڑے ہو گئے۔ تو یہ پھر وہی بات ہو رہی ہے کہ جو مس انڈرسٹینڈنگ جسے کہتے ہیں، کہ ان کو وہ کچھ سمجھ رہے تھے اور وہ کچھ سمجھ رہے تھے۔ تو اس صورت میں اس آیت کے اندر یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر کوئی شریر شخص آدمی اگر کسی شخص یا قوم کی شکایت کرے، ان پر کوئی الزام لگائے، تو اس کی خبر یا شہادت پر بغیر مکمل تحقیق کے بغیر اس پر عمل کرنا جائز نہیں ہے۔ یہاں ایک اور بات کا بھی کلیئر کرتے چلیں کہ اس آیت کا ولید بن عقبہ کے متعلق نازل ہونا صحیح روایات سے ثابت ہے، اور آیت میں ان کو فاسق کہا گیا ہے۔ اس سے بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ میں کوئی فاسق بھی ہو سکتا ہے، اور یہ اس مسلمہ اور متفق علیہ ضابطے کے خلاف ہے کہ کہا ہے کہ الصحابہ الصحابہ کلہم عدول، یعنی صحابہ کرام سب کے سب جو ہے وہ سقہ، یعنی ان کی کسی خبر اور شہادت پر کوئی گرفت نہیں کی جا سکتی۔ اور یہ بھی بتایا ہے کہ صحابہ کرام جو ہے معصوم نہیں ہیں، ان سے گناہ کبیرہ بھی سرزد ہو سکتا ہے جو فسق ہے، اور اس گناہ کے وقت ان کے ساتھ وہی معاملہ کیا جائے گا جس کے وہ مستحق ہیں، یعنی شرعی سزا جاری کی جائے گی۔ اور اگر کذب ثابت ہوا، یعنی جھوٹ ثابت ہوا، تو ان کی خبر اور شہادت رد کر دی جائے گی۔ لیکن عقیدہ اہل سنت والجماعت کا جو ہے وہ یہ ہے کہ صحابی سے گناہ تو ہو سکتا ہے، مگر کوئی صحابی ایسا نہیں جو گناہ سے توبہ کر کے پاک نہ ہو گیا ہو۔ تو قرآن کریم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا فیصلہ صادر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور رضا الہی گناہوں کی معافی کے بغیر نہیں ہوتی۔ رضا الہی جو ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے وہ معافی کے بغیر نہیں ہوتی، جیسا کہ قاضی ایک ہے، انہوں نے قاضی ابو یالی نے فرمایا کہ رضا اللہ تعالیٰ کی ایک صفت قدیمہ ہے، وہ اپنی رضا کا اعلان صرف انہی کے لیے فرماتے ہیں جن کے متعلق وہ جانتے ہیں کہ ان کی وفات موجبات رضا پر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ انہی کو معاف کرتے ہیں، انہی سے راضی ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی جو وفات ہے یہ موجب ہوگا رضا کے اوپر۔ تو اس بات کا خلاصہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر ان لوگوں نے صحابہ کرام سے کوئی ایسی بات ہو بھی گئی تو فوراً توبہ نصیب ہوئی انہیں، تو حق تعالیٰ نے ان کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت کی برکت سے ایسا بنا دیا تھا کہ شریعت ان کی طبیعت بن گئی تھی۔ خلاف شرع کوئی کام یا گناہ سرزد ہونا انتہائی بہت ہی شاذ و نادر تھا کہ ان کے اعمال صالحہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام پر اپنی جانیں قربان کرنا، اور ہر کام میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کو وظیفہ زندگی بنا دیا، اور اس کے لیے ایسے مجاہدات کرنا جن کی نظیر پچھلی امتوں میں نہیں ملتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عظمت اور ادنا سے گناہ کے وقت ان کا دوسرے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عظمت اور ادنا سے گناہ کے وقت ان کا خوف اور خشیت اور فوراً توبہ کرنا، بلکہ اپنے آپ کو سزا کے لیے خود پیش کر دینا۔ کہیں آپ اپنے آپ کو وہ مسجد کے ستون سے باندھ دیتے تھے، اور روایات میں اور حدیث میں یوں بھی آیا کہ بحکم حدیث گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے کہ جیسے گناہ کیا ہی نہ ہو۔
اور یہ جو آیت ہم نے پڑھی اس میں ہرگز یہ نہیں بتایا گیا، کہیں نہیں کہا گیا کہ ولید بن عقبہ کو فاسق کہا گیا ہے کہ وہ یعنی جو قطعاً یہ ضروری نہیں کہ ولید بن عقبہ کو فاسق کہا گیا، وہ سبب نزول کا ان کا معاملہ ہی صحیح، مگر لفظ فاسق ان کے لیے استعمال کیا گیا یہ ضروری نہیں۔ وجہ یہ ہے کہ اس واقعے سے پہلے تو ولید بن عقبہ سے کوئی ایسا کام ہوا نہ تھا جس کے سبب ان کو فاسق کہا جائے، اور اس واقعے میں بھی جو انہوں نے بنی المصطلق کے لوگوں کی طرف ایک بات غلط منسوب کی، وہ بھی اپنے خیال کے مطابق صحیح سمجھ کر کے، اگرچہ واقعے میں غلط تھی، اس لیے آیت مذکورہ کا مطلب بے تکلف وہ بن سکتا ہے جو خلاصہ تفسیر میں اوپر گزرا ہے۔ مطلب اس کا یہ ہے ان باتوں کا کہ جیسے ولید بن عقبہ جو تھے یہ بھی یعنی بنی مصطلق میں جب یہ گئے، وہاں کے جو حارث تھے وہاں پر، تو وہاں وہ لوگ وہاں سے آئے، یہ یہاں سے گئے، آپس میں ان کی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی، تو یہ والی اس طرح سے یہ بات بن گئی، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ آیت کو بھیجنا تھا، لہٰذا یہ، اور یہ ایک مسلمہ اصول ہے کہ جب تک کہ کسی بات کے بارے میں اچھی طرح سے کلیہ طور پہ نہ جان لو، نہ پتہ چل جائے، تو پھر تب تک ہے نا تم مت بتاؤ، مت اس پر یعنی ام، یقین نہ کر لو، بلکہ اس کی اچھی طریقے سے چھان بین کر لو، کیونکہ اگر کیا ہوگا ورنہ پھر خواہ میں کوئی ندامت ہوگی کہ ہم سمجھیں گے اوہو ہم تو ایسے سمجھ رہے تھے، یہ تو ایسے ہو گیا، یہ تو یوں تھا۔ لہٰذا یہ بہت بہت پیاری بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ آگے چلیں گے، وَعَلَمُوا بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَعَلَمُوا، اور خوب جان لو، انا یقیناً فیکم، تم میں، رسول رسول اللہ، اللہ کا رسول ہے، لاؤ اگر یوتی اکم، اب کیا ہے یہاں پر کہ جب یہ والی بات سنی تھی کہ جب صحابہ کرام نے جب یہ والی بات سنی، ہم آیت نمبر 7 کی بات کر رہے ہیں، وَعَلَمُوا، اور خوب جان لو کہ انا بے شک فیکم، تم میں، رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں۔ تو کیا ہوا تھا کہ جب ان لوگوں نے صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی کہ ان لوگوں نے بنی مصطلق کے لوگوں نے اسلام لائے اور انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا کہ مرتد ہو گئے، تو ان لوگوں کو بڑا غصہ آیا اور کہا کہ مطلب ہم کچھ کرتے ہیں، اور وہ ان کا جو غصہ اور ان کا جوش اور جو ولولہ تھا وہ سب اسلام کے لیے تھا نا۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں کہ وَعَلَمُوا، کہ اور بھئی جانو، کہ خوب جان لو، کہ سمجھ لو کہ تمہارے اندر تمہارا اللہ کا رسول موجود ہے، ٹھیک ہے، جو بھی فیصلہ ہوگا وہی کرے گا، اللہ کا رسول ہی کریں گے، لاؤ اگر یوتی حکم، اگر وہ تمہاری بات مان لیا کریں، فی کثیر من الامر، فی میں کثیر بہت سے، من سے، الامر، آپ امر کہتے ہیں، کام کو بھی کہتے ہیں، حکم کو بھی کہتے ہیں، تو اگر بہت سارے معاملات میں، بہت سارے کاموں میں اگر وہ تمہاری بات کو مان لیا کریں، تو لَأَنِتُّمْ، تو پھر تم جو ہو کھٹائی میں پڑ جاؤ، تم جو ہو وہ لَأَنِتُّمْ کا مطلب ہے لام زبر لا، البتہ انتم، کہ تمہیں نہ کھٹائی میں پڑ جاؤ یا تم مشکل میں پڑ جاؤ، ولیکن اللہ، لیکن اللہ تعالیٰ حبب الیکم الایمان، مگر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے تم کو محبوب بنا دیا ہے، تمہاری طرف سے اللہ تعالیٰ نے محبوب بنا دیا، حبب محبت سے بنا، محبت سے، کہ حببا الیکم، یعنی کہ تمہاری طرف محبوب بنا دیا ہے کس چیز کو، ایمان کو، وزینہ، یعنی تم نے، اللہ تعالیٰ نے تمہارے ان چیزوں کو مطلب بہت محبوب بنا دیا ہے، اور بہت مزین کر دیا، خوبصورت بنا دیا، بہت ڈیکوریٹ کر دیا ہے تمہارے دلوں کے اوپر، تمہارے دلوں میں، فی میں، قلوبکم، تمہارے دلوں میں، وکر رہا، اور تمہیں یعنی کہ کراہت آتی ہے، یا تم کو جیسے اس کو کہتے ہیں نا مکروہ سمجھنا، مکروہ بھی اسی سے بنا ہے، یا ناپسندیدہ بھی کہہ سکتے ہیں، کراہت آنا، مکروہ کرنا، اور برا لگنا، یعنی کہ وکر رہا، اور اس نے ناپسندیدہ بنا دیا ہے، الیکم، تمہاری طرف، الکفرا، کفر کو، کفر کیا ہے، کفر کا مطلب انکار کرنا، غلط ہے، اور کافرانہ روش جو ہے، تو اور فسوق وہ بھی
हम फुसूक का हमने वो निकाल के रखी है, फासिक। फुसूक यानी फुसूक जो है वो फिस्क का प्लूरल है, उसको कहते हैं गुनाह। हमने आज एक डिक्शनरी भी निकाल के रखी हुई है आप लोगों के लिए, कि देखते हैं इसको। फासिक, बदकार, जनाकार और फुस्साक। तो ये डिक्शनरी है। अगर अरबी का वर्ड पता हो और उर्दू में जानना हो तो ये एक डिक्शनरी है जिसका नाम है बयानुल लिसानुल लुगात। वापस जाएंगे अपनी किताब कुरान की तरफ इंशाल्लाह। तो बात हो रही थी और बना दिया है उस अल्लाह ताला ने, नापसंदीदा बना दिया तुम्हारी तरफ कुफर को, फुसूख को यानी गुनाह को, और इस्यान। इस्यान जो है वो भी नाफरमानी है, यानी कि नाफरमानी को, गुनाह को, इन चीज़ों से इंसान को है ना घिन आने लगती है। जब एक दफ़ा अल्लाह ताला की मोहब्बत और उसके रसूल की मोहब्बत जब इंसान के दिल में रच बस जाती है, तो ये चीजें जो हैं, ये सब चीजें ना इंसान को बड़ी बुरी लगने लगती हैं, उससे कराहत आने लगती है। अभी ये देखें कि बहुत सारे लोग, बहुत से पहले हम लोग भी म्यूजिक सुन लिया करते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जब से हमने ये सीखा, तो हम कभी भी, हमें ये म्यूजिक का सुनना है या नेल्स का बढ़ाना है, या हमने कहीं पर कोई इस किस्म की, जब जैसे शादी ब्याह के मौक़ों पर भी हमको इस किस्म की जो होती हैं, जो महफिलें होती हैं, उनमें जाना, एक हमको उससे एक बड़ा भारी लगता है, हमें पसंद नहीं आता। तो आप देखेंगे इसके अंदर माशाल्लाह बहुत सी बहनों ने हमारे साथ इसको शेयर भी किया है हमारी क्लास के अंदर। तो उसमें ये है कि आप एक अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिलों में, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कि अल्लाह की मोहब्बत, उसके रसूल की मोहब्बत हमारे दिलों के अंदर रच बस गई है। तो हमको, हमारे दिलों को भी अल्लाह ने मुज़य्यन कर दिया, खूबसूरत बना दिया, और हमको ये सब चीज़ें जो है कराहत आती है, बुरी लगती है। वो चीज़ें कि जो अल्लाह को पसंद नहीं है, यानी कि कुफ्र है, यानी कि ये इस किस्म की चीज़ों की तरफ जाना, ये जो स्टैचूज हैं, या हमारे घरों में स्टैचूज नहीं मिलेंगे, ये काफिराना रविश है। और भी जैसे हम क्या देखते हैं, वो अपना हिजाब में रहना, और अपनी नज़र का पर्दा करना, अपनी आंखों का पर्दा करना, ये सब चीज़ें जो हैं ये ईमान ले आता है। ये सब चीज़ें जो है हमको इस्लाम में मिल जाती हैं हमें। आगे चलेंगे हम। उलाइका हुमुर राशिदून, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि यही लोग जो हैं ये रुश्द पाने वाले, यानी हिदायत पाने वाले हैं। तो हम फिर उसको ऊपर से लेके चलें कि क्या पढ़ कर आए हमने। हमने वो वाली आयत पढ़ ली कि अच्छी तरह से छानबीन कर लिया करो। अगर यहाँ पर हमारे पास कोई ऐसी कोई खबर आ जाए, तो हमें उसको खूब अच्छी तरह से छानबीन करके और फिर हमें उसके पर अमल करना चाहिए। क्योंकि अगर हम बगैर ऐसे करेंगे तो क्या पता हम किसी को खामखा में हम उसके ऊपर कोई गलत इकदाम उठा लें, गलत स्टेप्स उठा लें, और फिर बाद में हमको पशेमानी हो। तो यहाँ जो आयत नंबर 7 में जो हम बात बता रहे थे कि तो सहाबाए कराम को भी ये हुआ कि भाई वो ज़कात नहीं देते, मुर्तद हो गए, तो फिर हम चल के ना करें। लेकिन उस वक्त फिर ये आयत नाजिल हुई कि भाई आपके अंदर, सहाबा के लिए भी, कि देखिए आप माशाल्लाह, आपका जज्बा, आपकी मोहब्बत अपनी जगह पर है, लेकिन आपके पास रसूल मौजूद है, तो वो आपने उनका यानी वो फैसला करेंगे। और ये कि तुम्हारे दिलों में, यानी इस आयत में सहाबा कराम की के लिए, ये आयत जो एक्चुअली ये सहाबा कराम के लिए आई है, कि ये जो तुम्हारे अंदर जो है, ये तुम्हारी जो आपकी जो कैफियत है, आपकी जो दिलों की, आपके जो जज्बे की, वो तमाम चीज जो है वो अपनी जगह बेहतरीन है, बहुत जबरदस्त है। कि ये बताया जा रहा है कि अगर यानी तुम्हारे दिलों के अंदर ये जो ईमान है, ये माशाल्लाह, ये अल्लाह ताला को पसंद है। और ये कि तुम्हारे दिलों में जो है वो तुम्हें कराहत आती है इन दूसरी चीज़ों से, जो फुसूक हैं, जो इस्यान है, और जो कुफर वगैरह। और यही लोग जो है अल्लाह ताला ने यहाँ पे उनके लिए बता दिया है कि ये लोग हिदायत के ऊपर हैं, यही लोग जो है ये हिदायत के ऊपर हैं।
اور اللہ رب العزت نے یہ بھی فرما دیا کہ فضلا من اللہ ونعما، کہ اللہ تعالیٰ کا ان کے اوپر فضل ہے اور اللہ کی نعمتیں ہیں ان کے اوپر، واللہ علیم حکیم، اور اللہ رب العزت بہت کچھ جاننے، سب کچھ جاننے والا ہے، اور وہ سب کچھ ام، حکمت والا ہے، بہت حکمت والا ہے، یا کمال حکمت والا ہے۔ علیم کا جب ہم کرتے ہیں تو عالم ہوتا ہے لیکن علیم، اور اس طرح سے حاکم لیکن حکیم ہے، تو ہم علیم کا ترجمہ جب کریں گے تو سب کچھ جاننے والا، اور حکیم کا ترجمہ ہم کریں گے کہ کمال حکمت والا ہے۔ وَإِنْ، اور اگر، طائفتانی، اور اگر، طائفہ کہتے ہیں ایک گروپ کو، گروہ کو، تو اگر اس کے دو ہوں گے تو دو گروہ، اور اگر طائفتانی، اور اگر دو گروہ من المؤمنین، ایمان والوں میں سے۔ اچھا، یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے آیت نمبر 9 میں، دیکھ لیتے ہیں کہ اگر بعض لوگوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے، لڑائی ہو جاتی ہے، تو تماشبین تو بہت زیادہ ہوتے ہیں، لڑنے والے کم ہوتے ہیں، مگر دیکھنے والے بہت ہوتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، اور ان کو بیچ میں فیصلہ کرانے والے کوئی نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر اس کے بارے میں کہ دیکھیں، یہ جو آیت ہے، آیت نمبر 9 جو ہے، یہ بھی ہم کو ہمارے جو سوشل سرکل ہے، جو ہمارا نظام ہے، سماجی اور معاشرتی نظام ہے، ہمیں اس کے اندر رہنے کا طریقہ بتا رہی ہے، سکھا رہی ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، کہ وَإِنْ، اور اگر، طائفتانی، دو گروہوں میں، من المؤمنین، وَإِنْ طائفتانی من المؤمنین، کہ اگر اہل ایمان والوں میں سے اگر دو گروہوں کے اندر، آپس میں دو گروہوں میں کیا ہو جائے، آپس میں وہ لڑ پڑیں، من المؤمنین قتلوا، کہ اگر وہ آپس کے اندر لڑ پڑیں کسی بات پر، ان میں آرگیومنٹس ہو جائیں، تو تم کیا کرو، تم فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، تم ان دونوں کے درمیان میں فیصلہ کرا دو، صلح کرا دو۔ فَأَصْلِحُوا کا ہم روٹ ورڈ دیکھ رہے ہیں، سواد، لام اور ہا، اور یہ جو واو الف ہے یہ جمع کے لیے ہے، اور فا کا مطلب ہے پس، پس بھی کہتے ہیں تو بھی۔ فَأَصْلِحُوا، اور یہ جو الف آ گیا تو یہ کمانڈ ہے، فعل امر ہے، فَأَصْلِحُوا بین، بیچ میں، ہما، ان دونوں کے بیچ میں تم صلح کرا دو، دوستی کرا دو۔ فَإِن، پھر اگر، بغت کہ اگر ان میں، پھر اگر تم دیکھو کہ وہ جو ہیں وہ زیادتی کر رہے ہیں، احداہما، ان میں سے ایک گروہ جو ہے وہ زیادتی کر رہا ہے۔ زیادتی سے مراد کیا ہے، کہ وہ عدل کا، یعنی دوسرے پر چڑھائی کر رہے ہیں ایک طرح سے، علی الاخری، یعنی علی اوپر، اخرى دوسرے سے، علی الاخری دوسرے کے اوپر، دوسرے کے اوپر اگر ایک جو ہے گروہ وہ ان پر چڑھائی کر رہے ہیں یا ان کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر کیا کرو، فقاتلو، فقاتلو، فاپس، قاتلو، باولف جمع، قاتلو، پھر تم ان کے ساتھ لڑائی کرو، التی، وہ جو، یا جس نے، تبغی، جس نے کیا کیا ہے، جس نے بغاوت، بغت کیا مطلب بتا رہے ہیں یہاں پر، کہ زیادتی کی ہے، حتیٰ یہاں تک کہ تفیع الی امر اللہ، یہاں تک کہ کیا ہو، کہ وہ لوٹ آئیں اللہ کی طرف لوٹ آئیں، اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف۔ تو یہاں پر ہم نے کیا سیکھا، کہ اگر دو گروہ لڑائی کر رہے ہوں آپس میں، اور ان میں آرگیومنٹس ہو رہا ہو، تو ان کے ساتھ کیا کرو، اگر وہ آپس میں لڑ پڑیں تو تم ان کی صلح کرا دو آپس میں، تو صلح اگر ہو گئی دونوں کی، آپس میں انہوں نے ہینڈ شیک کر لیا تو ٹھیک ہے بھائی، صحیح ہے، ہو گیا۔ لیکن فرض کرو اگر ان میں سے وہ ہینڈ شیک نہیں کریں، اور وہ بغاوتی، زیادتی کرتے ہیں، بغت کا مطلب زیادتی کرنا، یعنی کہ وہ اڑے رہتے ہیں، ان ادر ورڈس، اور وہ معافی تلافی نہیں کرتے، وہ دوستی نہیں کرتے، وہ صلح نہیں کرتے ان میں سے کوئی بھی ایک، تو پھر جو ہے، پھر ان کے ساتھ لڑائی لڑنے کی بات ہو رہی ہے، پھر ان کے ساتھ لڑائی لڑو کہ بھائی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ آپ میں ہم وہ صلح کرا دیں، اب آپ صلح نہیں کر رہے، تو اب پھر اس کے بعد پھر ان کے ساتھ لڑائی کرنے کا ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ کی طرف جھک جائیں، اللہ کے حکم کی طرف وہ آ جائیں۔ فَإِن، پھر اگر، فَأَتْ، وہ پلٹ آئے، فَأَصْلِحُوا، تو صلح کراؤ، بَيْنَهُمَا، درمیان میں ان دونوں کے، بالعدل، عدل کے ساتھ،
वअक़सितू, और इंसाफ करो। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला युहिब्बुल मुक़सितीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोहब्बत करता है इंसाफ करने वालों के साथ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो, लअल्लकुम तुरहमून, शायद कि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए, ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आयत नंबर 11 में देख लेते हैं। आम, आयत नंबर 11 में भी एक, वैसे तो तमाम आयत के अंदर एक हमारे लिए सबक मौजूद है, इसलिए कि ये एक समाजी और माशरती आदाब सिखा रही है ये सूरत। हाँ, इसमें हमें ये बताया जा रहा है कि किसी के ऊपर लाजिम नहीं है कि कोई मोमिन किसी दूसरे मोमिन का, कोई औरत किसी औरत का, या कोई मर्द किसी और मर्द का, कोई उनके ऊपर वो तमस्खुराना म- मस उसका मस्खरापन ना करे, उनका मजाक ना उड़ाए, ऐसी कोई चीज ना कहे जिससे कि उन्हें बुरा लगे। देख लेते हैं इसके वर्ड मीनिंग्स पहले। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, ला नहीं, यस्खर, मसखर, मजाक उड़ाना, मस्खरापन करना, कौमुन, कोई कौम, मिन कौमिन, किसी कौम का, असा, हो सकता है कि अन यकूनू, कि वो हों, खैरन, बेहतर, मिनहुम, उनमें से, वला निसा, और ना औरतें, मिन निसा, इन दूसरी औरतों का, असा, हो सकता है, अन यकुन्ना, अन के ये कि, यकुन्ना, कि वो हों, अन यकुन्ना, के वो हों, मिनहुन्ना, मिनहुन्ना, अन यकुन्ना, कि वो हों, खैरन, बेहतर, मिनहुन्ना, उनसे, वला, और नहीं, तलमिजू, तलमिजू, इल्जाम, ऐब, और ना ऐब लगाओ, अनफुसकुम, अपने लोगों पर, वला तनाबजू, वला, और ना एक दूसरे को पुकारो, किस चीज से, बिल तनाबजू बिल अलकाब, बी सात, अलकाब, लकब, अलकाब कहते हैं ना, इसका कुछ भी अगर किसी को लंगड़े को कह देना, या कोई किसी को भी कोई उसकी कैरेक्टरिस्टिक या उसकी कोई खूबी या बुराई देखकर उसको उसके नाम से पुकारना शुरू कर देना, ये बहुत बुरी बात है। बिसल इस्म, अल्लाह ताला ने फरमाया, बिसल इस्म, बेसा, बुरी बात है, अल इस्म, नाम का पुकारना, अल फुसूक का, बुरा है, बाद अल ईमान, ईमान के बाद उनको वैसे पुकारना बहुत बुरी बात है। वमन, और जो लोग, लम यतुब, लम नहीं, यतुब, उन्होंने तौबा की, फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो अगर इन्होंने ये तौबा नहीं की है, ऐसी बातें की उन्होंने, और अगर उन्होंने तौबा नहीं की है, तो बेशक उन्होंने बहुत जुल्म का बात की, उन्होंने उन्होंने जुल्म किया। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो, या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो आमनु, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, इज्तनिबू, बचो, इज्तनिबू, बचो, कसीरन, कसरत है, बहुत से, किस चीज से, मिन जन्नी, जन, गुमान, हमने पहले भी पढ़ा कि ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम सब बचते रहो बहुत से गुमानों से। इन्ना, बेशक, बाद जन्नी, कि बहुत से गुमान जो हैं, इस्मुन, क्या होते हैं वो गुनाह होते हैं। वला, और ना तुम, तजस्ससु, और ना तुम सब, वाओ अलिफ जमा है ना, और ना तुम सब तजस्सुस करो, जुस्तजू में रहो, वला, और नहीं, यगतब, और ना तुम गीबत करो, यग, वला, और नहीं, और ना तुम यगतब, ना तुम गीबत करो, बादकुम, बादा, तुम में से बाज बाज की। यहाँ पर ये इसकी एक, सभी लोग जानते होंगे, एक हदीस है कि एक किसी सहाबी ने कहा कि गीबत के बारे में, तो गीबत क्या है, तो गीबत का ये बताया कि गीबत उसे कहते हैं कि जो आप
किसी के बारे में सही बात कोई हो, किसी दूसरे शख्स के अंदर, किसी दूसरे शख्स में कोई बात हो और वो बात बताई जा रही हो दूसरे शख्स को, तो अगर वो शख्स उसमें वो चीज है तो, और वो बताई जा रही है तो वो गीबत है। लेकिन अगर फर्ज करिए कीजिए कि उसके अंदर वो चीज नहीं है तो फिर उसके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है या बोहतान लगाया जा रहा है उसके ऊपर, तो वो गुनाह है। तो ऐसी कोई चीज ना कही जाए। तो गीबत क्या चीज है कि इंसान जो है वो किसी के बारे में कोई बुरी बात कहे, किसी और से कहे, बुरी बात कहे, जो कि वाकई उसमें वो चीज हो भी। लेकिन तो करना क्या चाहिए? करना ये एक मुसलमान मुसलमान के साथ ये करे कि उसको उसको दरगुजर करे और उसकी ऐबजोई ना करे, उसको उसकी उसकी पर्दा कुशाई ना करे, बल्कि उसको ढांप दे, क्योंकि मुसलमान मुसलमान के ऐबों को ढांप देता है। जब अल्लाह आपके हमारे ऐबों को ढांप देते हैं तो हम कौन होते हैं कि किसी एक के ऐबों को हम उजागर करें या पर्दा कुशाई करें। तो इन्हीं आयत के अंदर फिर हमें सबक मिल रहा है, जो हमें माशरती आदाब सिखाए जा रहे हैं, हमें बताया जा रहा है कि किस तरीके से यहाँ पे हम इसको, बल्कि वर्क प्लेस में भी हम इसको अप्लाई कर सकते हैं कि किसी की, यानी कि बहुत से जैसे लोग काम कर रहे हैं तो उनको भी हमने उनके साथ भी हमें क्या करना है, कोई गुमान, बुरा गुमान नहीं करना है। और ना ही हमें उनकी उनकी उसमें रहना है, तजस्सुस में रहना है, और ना हमें उनकी गीबत करनी है। बल्कि बाज लोग तो ऐसे इस तरह की बातों को वहां पर पसंद भी नहीं करते हैं। अयुहिब्बु, क्या पसंद करता है, अहादुकुम, अहादुकुम तुम में से कोई एक, इस बात को कि अन ये के या पुला, के वो खाए। ये गीबत के बारे में बताई जा रही है कि क्या तुम में से कोई पसंद करता है, अन ये के या पुला, के वो खाए, लहमा गोश्त, अखी ही अपने भाई का, मैतन वो भी कैसा, कि जो मुर्दार हो, फकरेह तुमु, बस तो फा, बस देख लेते हैं इसको, फा बस, करेह तू ये कराहत, तुमु तुम, हु उसको, बस तुम उसको पसंद नहीं करते ना, तुम उससे कराहत करते हो ना, यानी कि तुम उसको यानी मुर्दार गोश्त कौन खाएगा, कोई भी नहीं खाता, तो वो तुम उसको ना पसंद करते हो, राइट। तो वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा अख्तियार करो, अल्लाह ताला से डरो। इन अल्लाह तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो तव्वाब है, कि जो बहुत तौबा कबूल करने वाला है, और बहुत रहीम है। इंसान पलट पलट कर आ जाए गुनाह करके, अल्लाह ताला से तौबा कर ले और अल्लाह ताला से तौबा कर ले, तो वो अल्लाह ताला को वो रहीम पाएगा। या यूहन्नासु, ए वो लोगो जो, ए लोगो, या यूहन्नासु, ए लोगो, इन्ना बेशक हम खलकनाकुम, बेशक हमने खलकनाकुम, खलक पैदा किया है ना हमने, कुम तुमको, मिन जकरिन, मिन से, जकरिन मर्द से, एक मर्द से, व उनसा और एक औरत से, वजअलनाकुम और बनाया है हमने तुमको, शुऊबन, हमने तुम्हें शोबा भी कहते हैं ना, कौम, कौमों में बनाए हैं, वह कबाइला, और हमने तुम्हें कबाइल से मुराद ये है कि ट्राइब्स हैं, हमारी हमारे खानदान हैं, लितारफू, क्यों ऐसे किया, ताकि लाम से ली, ताकि तारफू, तारुफ, उर्फ, पहचान, कि हमारी पहचान हो जाए। तो क्या हुआ, लितारफू का मतलब क्या हुआ, ताकि तुम एक दूसरे को पहचान लो। इन्ना बेशक, अक्रमकुम, अक्रमकुम, अक्रम इज्जत, कुम तुम्हारी, बेशक, अक्रमकुम, अक्रम जो है ये सुपरलेटिव डिग्री है। कैसे पता चला, इसलिए कि इस पर जबर है। बेशक अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, बेशक अल्लाह के नजदीक तुम में सबसे ज्यादा जो जो इज्जत वाला है, वो कौन है, जो अतकाकुम, अतकाकुम फिर वही बात सुपरलेटिव है, जो बहुत ज्यादा मुत्तकी है। इन अल्लाह अलीमुन खबीर, बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो सब कुछ जानने वाला और सब कुछ बाखबर है, हर चीज से बाखबर है, पूरी खबर रखने वाला है। कालतिल आराबू आमन्ना, कालतिल आराबू आमन्ना, ये देहातियों ने कहा,
आराबी कहते हैं देहातियों को, उन्होंने कहा आमन्ना, क्या कहा? आमन्ना यानी कि हम ईमान ले आए। कुल आप कह दीजिए, लम नहीं तो मेनू, नहीं तुम ईमान लाए हो, वलाकिन और लेकिन, कुलू, कुलू, तुम ईमान नहीं लाए हो, बल्कि तुम ये कहो, कुलू, तुम सब ये कहो, असलमना, असलमना कि हम मुसलमान हो गए हैं, वलम्मा और अभी तक नहीं, यद कुलिल ईमान, वलम्मा और अभी तक नहीं, यद कुली दाखिल हुआ, ईमान फी कुलूबिकुम तुम्हारे दिलों में, व इन और अगर ये कि तुतीउ अगर तुम सब इताअत करो, किसकी? अल्लाह की, व रसूल और उसके रसूल की, ला यल तेकुम के ला नहीं, यल तेकुम के नहीं वो कम करेगा, वो कम नहीं करेगा, मिन आमालिकुम शैआ, मिन से आमालिकुम तुम्हारे अमाल में से कुछ भी। इन अल्लाह गफूर रहीम बेशक अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला है और रहमत रहीम है। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना बेशक यकीनन, इन्नमा दर हकीकत, इन्नमा का मतलब दर हकीकत भी है और बेशक भी है, यकीनन भी है, अल मुमिनूना जो मोमिन वो हैं, अल्लज़ीना वो जो आमनू जो ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह के ऊपर, व रसूल ही और उसके रसूल के ऊपर, सुम्मा फिर, लम यरताबू फिर उन्होंने नहीं शक किया, लम नहीं, यरताबू कि उन्होंने शक नहीं किया, वजाहदू और उन्होंने जहाद किया, बेअमवालिहिम अपने मालों के साथ, व अनफुसिहिम और अपनी जानों के साथ, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, उलाइका हुमुस सादिकून यही लोग जो हैं वो सदाकत हैं, वो सच्चे हैं। कुल आप कह दीजिए, अतुअल्लिमूना अलिफ ज़बर आ क्या, तापेश तू तुम, अल्लिमूना कि क्या तुम मुझको आगाह कर रहे हो, यानी कि क्या तुम मुझको पढ़ा रहे हो, अल्लाह ताला को, बिदीनिकुम अपने दीन से, यानी क्या तुम अल्लाह ताला को अपने दीन से आगाह कर रहे हो। वल्लाहु और अल्लाह रब्बुल इज्जत ये आलम हो, वो जानता है, माफिस समावाति व मा फिल अर्द जो कुछ आसमानों और जमीन में है वो सब कुछ जानता है। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज का हर चीज के साथ वो बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज्जत खूब जानता है। यमुन्नूना, यमुन्नूना के या जबैया वो, और मन्नून, मुन्नून का मतलब है कि एहसान करना, कि वो एहसान करते हैं, अलई का आपके ऊपर, अन ये कि असलमो कि वो इस्लाम ले आए। कुल आप कह दीजिए, ला तमुन्नु कि नहीं तुम एहसान करो, ना तुम एहसान करो, अलैया मुझके ऊपर, इस्लामकुम तुम्हारे इस्लाम का मेरे ऊपर, तुम्हें ना तुम एहसान मत करो। बलिल्लाहु बल्कि अल्लाह ताला, यमुन्नु बल्कि अल्लाह ताला का तुम एहसान करो, एहसान रखता है अल्लाह रब्बुल इज्जत, एहसान रखता है अलैकुम तुम पर, अन ये कि हदाकुम कि उसने हिदायत दी तुमको, लिल ईमानी ईमान के साथ, इन कुन तुम सादिकीन अगर हो तुम सच्चे। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला ये आलम वो खूब जानता है, गैब समावाति वल अर्द आसमानों और जमीन के अंदर जो गैब है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको खूब अच्छी तरह से जानता है। वल्लाहु बसीरुम बिमा तअमलून और अल्लाह रब्बुल इज्जत खूब देखने वाला है, जो कुछ तुम अमल करते हो उससे वो खूब खूब जानता है उसको। आखिर की आयतों का कुछ इस तरह से शान नुज़ूल है, स्पेशली ये जो किस्सा, ये जो आयत में हमने भी पढ़ा कि उन्होंने कहा कि हम ईमान ले आए, तो कहा गया कि तुम ईमान नहीं बल्कि इस्लाम कहो। तो वो वाक़या कुछ यूँ है कि इस आयत का कि इस आयत के नुज़ूल का जब ये नाजिल हुई तो इसमें यूँ था कि जो एक कबीला था, कबीला बनी असद, तो उसके चंद आदमी मदीना तैयबा में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए।
اور یہ اس وقت قحط آیا ہوا تھا، قحط کا زمانہ تھا، تو یہ لوگ دل سے تو مومن تھے نہیں، محض صدقات حاصل کرنے کے لیے اور اپنے اسلام لانے کا اظہار کیا انہوں نے۔ اور چونکہ واقعی میں وہ مومن نہیں تھے، اسلامی احکام اور آداب سے بھی بے خبر و غافل تھے، تو انہوں نے مدینے کے راستوں پر غلاظت و نجاست پھیلا دی، اور بازاروں میں جو چیزیں تھیں ان کی قیمت بھی بڑھا دی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک تو جھوٹا دعویٰ ایمان لانے کا کیا انہوں نے، اور دوسرے آپ کو دھوکہ دینا چاہا، تیسرے آپ پر احسان جتلایا کہ دوسرے لوگ تو ایک زمانے تک آپ سے برسر پیکار رہے اور آپ کے خلاف جنگیں بھی لڑی انہوں نے، اور پھر مسلمان ہوئے، مگر ہمیں دیکھیے ہم بغیر کسی جنگ کے خود آپ کے سامنے حاضر ہو کر مسلمان ہو گئے۔ تو ان کا یہ تھا کہ کہنے لگے کہ اس لیے ہماری قدر کرنی چاہیے۔ تو یہ جو باتیں ہیں یہ تو شان رسالت میں ایک طرح سے گستاخی بھی تھی کہ اپنے مسلمان ہونے کا احسان آپ پر جتلایا جا رہا ہے، اور مقصود اس کے پیچھے کچھ اور تھا کہ مسلمانوں کے صدقات سے وہ اپنی پاورٹی کو دور کرنا چاہتے تھے۔ اور اگر یہ واقعی اور اچھے سچے مسلمان ہی ہو جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیا احسان تھا، خود اپنا ہی نفع تھا ان کا۔ تو اس میں اس آیت کے اندر یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ تم لوگ یہ مت کہو کہ ہاں نا کہ ولیکن قولوا اسلمنا، کہ چونکہ ان کے دلوں میں ایمان نہ تھا تو جھوٹا دعویٰ صرف وہی کر رہے تھے، جھوٹا دعویٰ کر رہے تھے، تو قرآن نے ان کی ایمان کی نفی کی اور یہ کہا کہ بتا دیا کہ یہ فرمایا کہ تمہارا آمنا کہنا تو جھوٹ ہے، تم زیادہ سے زیادہ اسلمنا کہہ سکتے ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہاں پر ہم سورہ حجرات کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر ہم سورہ قاف شروع کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔